बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जी बेटा, मिड टर्म एग्ज़ाम स्कूल बेस असेसमेंट 2025-26 का ये गेस्ट पेपर है साइंस ग्रेड 5 के लिए। ये वर्जन 1 है, वर्जन 2 भी इसी गेस्ट वीडियो में होगा और वर्जन 3 और 4, 5 जो है उनकी वीडियो बाद में अपलोड की जाएगी। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन भी दबा दें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले। चलते हैं, शुरू करते हैं। हिस्सा अव्वल है मारूई सवालात। उर्दू मीडियम का ये पेपर है, इसके बाद इंग्लिश मीडियम का भी होगा और सवाल जवाब भी होंगे। पहला सवाल है, मटर के बीज में कितने कार्टिलेडन होते हैं? तो वो बी वाला सही है, 2। और सवाल नंबर 2 है, डाइकाट पौधे के पत्तों की खुसूसियात कौन सी हैं? तो वो सी वाला है, चौड़े पत्ते और जालीदार रगें। 3 नंबर है, एंटीबायोटिक्स खाली जगह की वजह से होने वाली बीमारियों के फैलाव को रोकते हैं? तो सी वाला है, बैक्टीरिया। 4 नंबर है, चॉकलेट केक बनाने के लिए मुंदरजा झैल में से कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म इस्तेमाल होता है? तो वो ए वाला सही है, येस्ट। और 5 नंबर है, चने के बीज में मुंदरजा झैल में से कौन सा जुज़ मौजूद नहीं होता? तो सी वाला है, एंडोस्पेरम। 6 नंबर है, माहौल में कोई भी तब्दीली जो जानदारों के लिए नुकसानदेह हो माहौलियाती कहलाती है? तो डी वाला सही है, आलूदगी। 7 नंबर है, मुंदरजा झैल में से किस अमल में भाप पानी में तब्दील होता है? तो सी वाला है, एविपरेशन। और 8 नंबर है, मुंदरजा झैल में से रोशनी के कुदरती ज़रिए की शनाख्त करें? तो ए वाला है, सूरज। 9 नंबर है, टिश्यू पेपर किस किस्म का मवाद है? तो बी वाला है, नीम शफाफ। 10 नंबर है, इंसुलेटर ऐसे मटीरियल्स हैं तो बी वाला है, हरारत को नहीं गुजरने देते। इसके बाद हिस्सा 2 में इंशाइया सवाल, सवाल नंबर 11 और सवाल नंबर 12, दोनों के 3-3 जुज़ हैं और सवाल नंबर 13 के भी 3 जुज़ हैं। अब ये इंग्लिश मीडियम वालों का पेपर है। पहला है क्वेश्चन का सही ऑप्शन बी वाला है, दूसरे का सी वाला है, तीसरे का सी वाला है, चौथे का ए वाला है, 5वें का सी वाला है, छठे का डी वाला है। और 7वां सवाल है, इन विच ऑफ द फॉलोइंग प्रोसेस डज वाटर चेंज इनटू स्टीम? तो सी वाला है, एवोपरेशन। और 8वां, आइडेंटिफाई द नेचुरल सोर्स ऑफ लाइट फ्रॉम द फॉलोइंग? तो ए वाला है, सन। और इसके बाद 9 का बी वाला सही है और 10 का बी वाला सही है, डज नॉट अलाउ हीट टू फ्लो। इसके बाद सब्जेक्टिव पार्ट है, क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर 12 और क्वेश्चन नंबर 13। तीनों के आगे 3-3 जुज़ हैं। अब हम इसका जो हिस्सा 2 में इंशाइया सवाल आता है इनको हलशुदा देखते हैं। ये उर्दू मीडियम वाले बच्चों के लिए है और ये इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए है। पहला सवाल है, राइट 3 एग्जाम्पल किंगडम प्रोटेस्टा। किंगडम प्रोटेस्टा की 3 मिसालें दें। तो ये है, अमीबा, पैरामेशियम, स्परवायर जारा। तो ये इंग्लिश मीडियम का भी जवाब है। दूसरा इसका हिस्सा बी पार्ट है, बायोडाइवर्सिटी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए 3 इक़दामात लिखें। तो ये जवाब लिखा हुआ है यहाँ से लेकर यहाँ तक उर्दू मीडियम और ये वाला है इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए। तीसरा जुज़ है इसका, रेप्टाइल्स और मछलियों की कोई सी 2 अक़साम। तो ये रेप्टाइल्स की खुसूसियात लिखी हुई हैं और ये मछलियों की हैं, ये 3-3 लिखी हुई हैं। आपने कोई सी भी 2 करनी है उर्दू मीडियम के लिए और ये वाला इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए। 12 नंबर सवाल है कि गैर रोशन अजसाम से क्या मुराद है? एक मिसाल दें। तो गैर रोशन अजसाम से जब रोशनी टुकड़ा कर हमारी आंखों में आती है तो हम इन्हें देख सकते हैं। मिसालें हैं, चांद, सियारे, कपड़े का टुकड़ा वगैरह। ये उर्दू मीडियम का जवाब था और ये इंग्लिश मीडियम का जवाब है। बी पार्ट है, हम झील में करीबी इमारतों या फैक्ट्रियों की तस्वीर क्यों देखते हैं? तो इसका जवाब है रोशनी हमेशा सीधी लाइन में सफ़र करती है। जब रोशनी इन अशिया से टकराती है तो वापसी रिफ्लेक्ट होती है। रोशनी की रिफ्लेक्शन की वजह से हम झील में करीबी इमारतों या कारखानों की तस्वीर देख सकते हैं। यह जवाब है उर्दू मीडियम के, इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए। इसका सी पार्ट है, मुंदरजा झैल अशिया को शफाफ और गैर शफाफ, नीम शफाफ अजसाम के तौर पर शनाख्त करें। तो ये लेंस है, टिश्यू पेपर है, लकड़ी है, कुर्सी है। तो ये जवाब इसका लिखा हुआ है, पहला शफाफ जिस्म है, दूसरा नीम शफाफ है, तीसरा गैर शफाफ है और चौथा भी गैर शफाफ है, लकड़ी और कुर्सी। ये इंग्लिश मीडियम का भी जवाब है।
13 نمبر سوال ہے جس کا اے پارٹ ہے آواز کیسے پیدا ہوتی ہے، تو یہ جواب اردو میڈیم کا ہے اور یہ جواب انگلش میڈیم کے بچوں کے لیے۔ اور بی پارٹ ہے خوشگوار اور ناخوشگوار آوازوں کی تعریف کریں اور ایک مثال دیں، تو یہ خوشگوار آوازوں کی تعریف ہے اور یہ ناخوشگوار آوازوں کی تعریف اور 7 مثالیں بھی لکھی ہوئی ہیں۔ یہ اردو میڈیم کا تھا اور یہ والا ہے جواب انگلش میڈیم کے بچوں کے لیے ہے۔ اس کے بعد اس کا سی پارٹ ہے شور کی آلودگی پر قابو پانے کے لیے کوئی سی 4 احتیاطی تدبیر لکھیں، تو یہ جواب لکھا ہوا ہے پہلی ہارن کے استعمال پر پابندی، دوسرا ہے موٹر گاڑیوں اور صنعتوں میں اچھے معیار کے سلنسر اور شور کو جذب کرنے والے آلات، پانچواں ہے بس سٹینڈ، ہوائی اڈوں اور فیکٹریوں کو رہائشی علاقوں سے دور کرنے کی منصوبہ بندی، اور اس کے بعد پانچواں ہے سڑکوں، ریلوے لائنوں، ہوائی اڈوں اور کارخانوں کے ارد گرد بڑے پیمانے پر شجرکاری کو یقینی بنانا، ساتواں ہے شور کو کنٹرول کرنے کے لیے حوالے سے میڈیا اور دیگر ذرائع سے عوام میں آگاہی مہم پیدا کرنا۔ تو یہ آپ نے لکھنی تھی 4، یہ 7 لکھی ہوئی ہیں۔ یہاں پہ جو ورژن 1 ہے وہ مکمل ہوتا ہے، اس کے بعد ورژن 2 ہے۔ ورژن 2 میں حصہ اول ہے معروضی سوالات۔ پہلا ہے مٹر کے بیج میں کتنے کاٹیلیڈن ہوتے ہیں، تو وہ بی والا صحیح ہے 2، اور دوسرا ہے مندرجہ ذیل میں سے مونوکاٹ پودے کی خصوصیت کون سی ہے، تو وہ ڈی والا ہے پتوں میں وینز ایک دوسرے کے متوازی ہوتے ہیں۔ تیسرا ہے فرمنٹیشن کے عمل میں کون سا میکرو آرگنزم شامل ہے، تو وہ بی والا ہے فنجائی، اور 4 نمبر ہے ہماری روزمرہ زندگی میں میکرو آرگنزم کے نقصان دہ کردار، تو سی والا ہے متعدی امراض پھیلانا۔ 5 نمبر ہے درج ذیل میں سے کس پودے میں سیلف پولینیشن ہوتی ہے، تو وہ بی والا ہے مٹر، اور 6 نمبر ہے ماحول میں کوئی بھی چیز جو جانداروں کے لیے نقصان دہ ہو خالی جگہ کہلاتی ہے، تو بی والا ہے پولی ویٹنٹ، اور 7 نمبر ہے وہ عمل جس میں برف پانی میں تبدیل ہوتا ہے خالی جگہ کہلاتا ہے، سی والا ہے فریزنگ، اور 8 نمبر ہے مندرجہ ذیل میں سے روشنی کے قدرتی ذریعے کی شناخت کریں، تو وہ اے والا ہے سورج، اور 9 نمبر ہے لکڑی کا دروازہ خالی جگہ جسم کی مثال ہے، تو وہ اے والا ہے غیر شفاف، اور 10 نمبر ہے کرنٹ خالی جگہ میں سے آسانی سے گزر سکتا ہے، تو اے والا کریکٹ ہے کاپر کی تار میں سے۔ حصہ 2 میں انشائیہ سوالات، سوال نمبر 11 کے 3 جز، سوال نمبر 12 کے بھی 3 جز، اور سوال نمبر 13 کے بھی 3 جز ہے۔ یہ انگلش میڈیم کا پیپر ہے جس کا پہلے سوال کا ہے ہاؤ مینی کیٹیلیڈن آر دیئر ان اے پی سیڈ، تو بی والا کریکٹ ہے 2، دوسرے کا صحیح آپشن ڈی والا ہے، تیسرے کا بی والا ہے فنجائی، اور چوتھے کا ہے سی والا کریکٹ ہے سپریڈ آف انفیکشن، اور 5ویں کا صحیح آپشن بی والا ہے پیز، اور 6ٹھے کا صحیح آپشن ہے بی والا پولیٹنٹ، اور 7ویں کا صحیح آپشن ہے سی والا فریزنگ۔ 8واں ہے آئیڈینٹیفائی اے نیچرل سورس آف لائٹ فرام فالوئنگ، تو اے والا ہے سن۔ 9واں ہے دا ووڈن ڈور از ایگزامپل آف این خالی جگہ، تو ہے اے والا ایپکوا، اور 10 نمبر ہے کرنٹ کین ایزیلی پاس تھرو، تو کاپر وائر میں سے کرنٹ ایزیلی گزر سکتا ہے۔ سبجیکٹو پارٹ ہے جس میں کویسچن نمبر 11 کے 3 جز، اور 12 کے 3 جز، اور 13 کے 3 جز ہیں۔ اب ہم ان کے جواب دیکھتے ہیں، تو یہ انگلش میڈیم کے جواب ہیں اور یہ اردو میڈیم کے جواب ہیں۔ پہلا سوال ہے ڈیفائن مائکرو آرگنزم، مائکرو آرگنزم کی تعریف، تو یہ جواب ہے یہاں سے یہاں تک اردو میڈیم، اور یہ جواب ہے انگلش میڈیم کا۔ اور یہ ہے دوسرا بی جو ہے کووڈ-19 کا تعلق کس گروپ سے ہے اور کیوں، تو یہ جواب لکھا ہوا ہے یہاں سے یہاں تک اردو میڈیم کا، اور یہ ہے انگلش میڈیم کا۔ سی پارٹ ہے اردو میڈیم کا کویسچن اور انگلش میڈیم کا، جس کا جواب یہ انگلش میڈیم کا ہے، اور یہ والا اردو میڈیم کا ہے یہاں سے یہاں تک۔ 12 نمبر ہے اے پارٹ انگلش میڈیم کا کویسچن اور یہ اردو میڈیم کا ہے، روشنی کے 2 قدرتی ذرائع کے نام، تو سورج، ستارے، یہ روشنی کے قدرتی ذرائع ہیں۔ بی پارٹ ہے روشن اور غیر روشن اشیاء، تو یہ جواب ہے یہاں سے یہاں تک اردو میڈیم کا، اور یہ جواب ہے انگلش میڈیم کا۔ سی پارٹ ہے پہچان کریں کہ فٹ بال اور دیوار شفاف، غیر شفاف یا نیم شفاف ہیں، ان کی تعریف بھی کریں، تو یہ جواب لکھا ہوا ہے غیر شفاف ہیں یہ ساری چیزیں، یہ والا ہے اردو میڈیم کا اور یہ ہے انگلش میڈیم کا۔ 13 نمبر سوال ہے ہاؤ ساؤنڈ از پروڈیوسڈ، آواز کیسے پیدا ہوتی ہے، تو یہ انگلش میڈیم کا جواب یہ والا ہے اور یہ ہے اردو میڈیم کا جواب یہاں سے یہاں تک۔
بی پارٹ ہے جس کا خوشگوار اور ناخوشگوار آوازوں کی تعریف اور مثالیں بھی دیں، تو یہ جواب لکھا ہوا ہے خوشگوار آوازیں مثالوں کے ساتھ اور یہ ناخوشگوار آوازیں مثالوں کے ساتھ۔ انگلش میڈیم کا اور اسی طرح یہ اردو میڈیم کا بھی یہاں تک ہے۔ سی پارٹ ہے کہ 4 جو ہیں ذرائع احتیاطی تدابیر بتانی ہے شور کی آلودگی کی، تو یہاں پہ لکھی ہوئی ہیں 1 2 3 4 5 6 اور 7۔ اس میں سے 4 آپ لوگوں نے کرنی ہے اردو میڈیم کے لیے، اور یہ اسی طرح انگلش میڈیم کا بھی جواب ہے، 7 لکھی ہوئی ہیں، 4 کرنی ہے۔ تو بیٹا یہاں پر یہ دونوں گیس وے پیپر جو ہیں ورژن 1 اور ورژن 2 مکمل ہوتے ہیں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند رہے گی انشاءاللہ۔ تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اپنا بہت سا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔